अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जब से ये मोबाइल आया है जी, इसने तो ज़िंदगी अज़ाब बना रखी है। घर से बरकत ही उठ गई है। बच्चे जो हैं वो आधे दिन तक सोते रहते हैं। माँ बाप बेचारे बैठे देखते रहते हैं कि कब हमारी औलाद आएगी और हमें टाइम देगी। ये किसके अल्फाज हैं जी? ये रजब की मोहतरम अजीम तरीन शख्सियत जो पाकिस्तान की माया नाज यूट्यूबर बन चुकी हैं, उनके अल्फाज हैं। और वो कहीं ना कहीं पछता रही हैं कि भैया मैं ये मोबाइल जो है क्यों मेरे बेटे के हाथ में आया। तो इनको मैं आज बताऊंगी कि ये मोबाइल जो है ये इनके हाथ में देने वाला कौन है। आंटी जी, ये मोबाइल आपके बेटे के हाथ में किसने थमाया और कौन वो बंदा या बंदी थी जिसने कहा था कि सोशल मीडिया पे आओ, चैनल बनाओ, हैं लित्तर खाओ, गालियाँ दो, गालियाँ खाओ, और यहाँ पे वीडियोस बना बना के लगाओ और डॉलर्स कमाओ। इस पे बात होगी। उसके बाद बात होगी जी, ईमान ने मीठे में हाथ डुबो ही दिया। आखिर जी ईमान मैडम ने जब ईमान को किसी ने घर में से नहीं बोला कि भाई अब बहू जो है वो उसका मीठा में हाथ डलवाने का टाइम आ चुका है, मीठा बनाए, किचन संभाले, किसी ने भी नहीं बोला। तो बहू साहिबा खुद ही किचन तशरीफ़ ले आई और उन्होंने ये बाबरकत काम खुद ही सर अंजाम दे दिया, अकेले अकेले। सासू माँ ने देखना तक गवारा ना किया कि किचन में आखिर बहू जो है वो कर क्या रही हैं, जो कि अच्छी बात है किसी हद तक। लेकिन खीर खा के एक बड़ा नोट उनके हाथ में थमाते हुए ये साबित कर दिया कि वो एक अच्छी सास हैं। तो क्या वो सच में एक अच्छी सास हैं या कि अच्छी सास बनने का नाटक करती हैं? जैसे वो व्लॉग्स में नाटक करती हुई दिखाई देती हैं ना, हमेशा ही स्क्रिप्टेड व्लॉग और गंदी बैड लैंग्वेज और तरह तरह के ड्रामे, तरह तरह के प्रैंक्स, तरह तरह के झूठ। तो यहाँ पर भी ही कुछ ऐसे ही मुझे जो है ना मामलात दिखाई दिए हैं। तो इसी पे करेंगे बात। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ना सिर्फ हमारे रजब साहब मायानाज यूट्यूबर बन चुके हैं, बल्कि उनकी अम्मी भी किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है, ठीक है। और सोशल मीडिया पर अपने बेटे को लाने वाली, उनके हाथ में मोबाइल थमाने वाली जो आज शिकायतें करती हुई दिखाई देती हैं कि कुत्ते भौंकते हैं और भौंक भौंक के सो जाते हैं, फिर उठते हैं कुत्ते और फिर भौंक भौंक कर सो जाते हैं। ये हैं अजीम तरीन शख्सियत के अल्फाज, जिनके पीछे दुनिया दीवानी है, जिनके पीछे दुनिया पागल है, जिनके साथ एक सेल्फी बनवाने के लिए लोग बेताब होते हैं और पूरा दिन उनके घर के बाहर अवाम का जमे गफीर जमा रहता है, जिसकी वजह से वो आजकल बड़े ही तंग दिखाई देते हैं। तो ये उस अजीम शख्सियत के अल्फाज हैं जो एक माँ है, ठीक है, जो माँ है, माँ का दर्जा रखती हैं। वो फरमाती हैं जी कि गज़ल बेटी को कि वो जब अपनी बहन से मजाक करता है तो इसके मुंह में फिट हो चुका है DOG। अब समझ जाएं। तो जिस घर में ऐसी माएँ होंगी, क्या उस घर में बरकत होगी? आंटी जी को तो अपनी औलादों से ये गिला है कि तुम लोग लेट उठते हो, जिसकी वजह से हमारे घर की बरकत ख़त्म होगी। और लेट उठने की जो रीज़न उन्होंने बताई वो है मोबाइल। यानी कि तुम लोग टिकटॉक पे जाते हो लाइव, तुम लोग हर वक्त सोशल मीडिया पे एक्टिव रहते हो और भाड़ में जाए ये मशहूरी, भाड़ में जाए ये शोहरत, और मेरे तो घर से बरकत उठ चुकी है। तो आंटी जी, क्या आपकी जो आपका अल्फाज का चुनाव है, जिस तरह आप कुत्ते बिल्लों और दल्लों बेगैरतों ये इस तरह की लैंग्वेज यूज़ करती हैं, क्या इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करने से घर में बरकत होती है? ठीक है, क्या इससे बरकत नहीं उठती? अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि भाई आजकल इन चीज़ों को फ़न में लिया जाता है, मजाक में लिया जाता है कि क्या हुआ, माँ ने गाली निकाल दी, क्या हुआ, माँ ने कुत्ता बोल दिया, डॉग बोल दिया, इसके मुंह में डॉग फिट है, क्या हुआ, कुत्ते भौंकते हैं उठते हैं सो जाते हैं, फिर भौंकते हैं उठते हैं खाते हैं सो जाते हैं, तो क्या हो गया, वो तो माँ है। वाह, ये कोई एक दौर होता था जी, नेक माएँ होती थी, नेक औलाद होती थी। आजकल हमारी माएँ जब खुद ही औलादों को कुत्ता बिल्ला दल्ला बुलाएंगी तो फिर किस बात के शिकवे के घर से बरकत उठ जाती है। तो ज़ाहिर बात है, जब आधी आधी रात तक आपका बेटा व्लॉग बनाएगा और हसीन लड़कियों के साथ टिकटॉक पे बैठ के पैसा कमाएगा, तो अब आप फिर इंसाफ करें ना, उसने सोना भी तो होता है ना बेचारे ने। फिर ज़ाहिर बात है, और ऊपर से फिर आप एक ऐसी बहू ले आई हैं, मतलब कि जो जिसका जो नज़र तो वो आती है कि कम से कम 25 से 28 साल की एज होगी उसकी, लेकिन उसका जो दिमाग है वो बिल्कुल 5 से 10 साल की बच्ची का है, जिसको दुनिया में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, उससे कोई सरोकार नहीं। उसको बस ये है कि मैं अच्छे कपड़े पहन लूँ, अच्छा खा लूँ, आराम कर लूँ, शॉपिंग कर लूँ और एक हैंडसम से हस्बैंड के साथ
تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کر لوں، تھوڑا سا، زیادہ بھی نہیں، بس میرے ساتھ میرے حسین ہسبینڈ نظر آئیں، میں لوگوں کو بتاؤں کہ میں نے ایک خوبصورت حسین شخص سے شادی کی ہے۔ اس کے علاوہ اس بندی کو کسی چیز سے کوئی سروکار نہیں ہے جی، آگ لگے بستی میں، ایمان اپنی مستی میں۔ تو آج ایمان جو ہیں انہوں نے ایک دیا ہے سرپرائز اپنے ہسبینڈ کو، اور شاید وہ کافی دنوں سے بیچاری انتظار کر رہی ہوگی کہ ان کی پیاری ساس جو ان کو بڑا پیار کرتی ہیں، ان سے پیار جتاتی ہیں، ہمیشہ ان کی سائڈ لیتی ہیں، اور ان کو آہستہ آہستہ ٹریننگ بھی دے رہی ہیں، جھوٹ بولنے کی چلاکیاں سکھا رہی ہیں ان کو، ہیں، اور ساری چیزیں وہ سکھا رہی ہیں جو پہلے انہوں نے اپنے 2 بچوں کو سکھائی ہوئی ہیں۔ تو اس کی بھی بھرپور ٹریننگ کوشش کر رہی ہیں ٹریننگ کرنے کی، لیکن ابھی وہ میں نے جیسے کہا نا بچوں کی طرح اس کا ذہن ہے، تو وہ بیچاری جلدی ہی جو ہے نا وہ بات اگل دیتی ہے۔ جیسا کہ ابھی کچھ دن پہلے انہوں نے خود جا کے اپنی امی کے گھر بہو کو چھوڑ کے آئی ہیں، اور بیٹے کو بولا کہ تمہاری جو بیوی ہے نا وہ ناراض ہو کے چلی گئی، اور بیٹا کہتا ہے بھاگ گئی، سالی بھاگ گئی، میں تو اس کی مرضی سے باہر گیا تھا تو وہ کیسے بھاگ گئی؟ تو جب وہ اس کو لینے جاتے ہیں تو سامنے سے وہ بھولی بھالی ننی منی کاکی چوزی جو بھی انڈے سے نکلی ہے فرماتی ہیں جی کہ مجھے تو امی نے بولا تھا پرینک کرنے کے لیے، میں تو ناراض ہو کے نہیں آئی، امی خود چھوڑ کے گئی ہے مجھے، ہیں بھائی امی کا جب دل کرتا ہے اس کو اٹھا کے میکے چھوڑ آتی ہیں، جب دل کرتا ہے یہ لے آتے ہیں، بھائی اس کی اپنی کیا مرضی ہے، اس کو اچھا شور خوبصورت شور چاہیے تھا، وہ اس کو مل گیا، بس باقی سب چیزیں فضول، باقی وہ کچھ بھی کرتا رہے، اس کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ تو وہ جی جب بیچاری انتظار کرتی رہی ہوگی کہ 15-20 دن ہو گئے ہیں شادی کو، کہ اماں مجھے بولے گی کہ بچی کھیر پکا، میٹھا بنا، کچھ ہمیں کھلا، تو نہیں بولا امی نے، کیونکہ امی تو گھر کی مالکن ہے، امی نے تو پہلے ہی بول دیا تھا یہ گھر میرا ہے اور اس کو میں اپنے حساب سے سیٹ کروں گی، میں جو چیز جہاں چاہوں گی وہاں رکھوں گی، ٹھیک ہے۔ اس سب سے ٹنی منی کمرہ جو ہے وہ اوپر بہو جو ہے اس کے لیے سلیکٹ کیا گیا، اور بڑے بڑے کمرے جو ہیں وہ لونڈو لپاڑوں کے لیے رکھے گئے، لائیو ٹک ٹاک آنے کے لیے رکھے گئے، اور نیچے والا پورشن پھر ظاہری بات ہے بہن نے بھی آنا جانا ہے، اور امی کو بھی لگژری روم چاہیے، آخر امی بھی تو سیلیبریٹی ہے نا۔ تو بیچاری انتظار کرتی رہی، پھر تنگ آ کے خود ہی کچن میں اس نے اپنے قدم جو ہے وہ رکھ دیے، مطلب خود ہی کچن میں تشریف لے آئی۔ پہلے ہم نے کبھی بھی اس کو نہیں دیکھا کچن میں، ہمیشہ آنٹی جی خود ہی چولہا سنبھالتی ہیں، مجال ہے کہ کوئی کچن والی سائڈ پہ ایسے کیا کہتے ہیں کوئی نہ اجازت ہی نہیں ہے کسی کی، بھائی انٹی کا گھر ہے، انٹی سنبھالتی ہیں، بڑے اچھے سے سنبھالتی ہیں، ان کو وہ ناراض نہیں ہوتی کہ بہو کیوں سوئی ہوئی ہے، بہو کیوں نہیں کام کر رہی، نہ کوئی نہیں، اچھی مساس ہے۔ تو جی انہوں نے پھر وہ میٹھا بنایا، پر میٹھا جو ہے نا وہ بس مجھے لگتا ہے کہ وہ جادوئی شکتیاں ہیں کوئی ہماری انٹی کی بہو میں، ایمان میں، کہ بھئی ابھی چولہے پہ دیچ کی چڑھائی نہیں، دودھ گرم ہی نہیں ہوا تو دوسرے ہی سین میں کھیر بن کے تیار بھی ہو گئی، اور دلہنیاں بھی تیار ہو کے آ گئی، ہے نا عجیب سی بات ہے نا، کتنا اچھا سکرپٹ تیار کرتے ہیں ہمارے رجب بھیا، میں کہتی ہوں کہ حیران کر دیتے ہیں، حیران پیران کر دیتے ہیں۔ اور یہ جو آج کا سکرپٹ تھا نا یہ ضرور ایمان کے ساتھ، آج امی کے ساتھ نہیں، آج ایمان کے ساتھ بنایا ہوگا کہ بھلی یہ لوگ کہ آج کچھ نیا کرتے ہیں کوئی کھیر شیر بنا لے، ویڈیو جو ہے نا ظاہری بات ہے اوپر شوٹ آسمانوں کی طرف جائے گی سیدھی، ایمان کا جدھر نام آ جائے تو پھر ظاہری بات ہے ویڈیو میں تو ڈبل جان پڑ جاتی ہے نا۔ تو ہسبینڈ وائف نے سٹارٹ کی کھیر بنانی، لیکن جی بس اگلے سین میں یہ ہسبینڈ بھی غائب اور واپس آئے ہیں، تو جیسے وہ فلموں میں دیکھتے ہیں نا بچہ 2 سال کا ہوتا ہے تو اگلے ہی سین میں بچہ جو ہے وہ جوان ہو جاتا ہے، تو ایسے ہی کھیر بھی بن کے تیار ہو گئی۔ ہاں اب اللہ ہی جانتا ہے، بھائی دکھایا تو نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے ماں نے خود ہی بنائی ہو، اور ایک دم سے کھیر ریڈی پڑی تھی، اور 2 چمچ اس میں چھوٹے ٹنی 2 چمچ 1 کلو کی کھیر میں ڈال دی ہے، اور کہتی ہیں کہ ابو کو شوگر ہے تو تھوڑی سی کھیر ڈالیں گے، اتنی تھوڑی کھیر، اتنی تھوڑی شوگر، بھائی صرف 2 جیسے کہ مطلب 1 کپ چائے میں شوگر ڈلتی ہے نا، اتنی سی معصوم ایمان نے اس میں شوگر ایڈ کی ہے، تو وہ جی کھیر اتنی کوئی پسند آئی ہے ہمارے رجب بھیا نے، تو ہمیں کھا کے نہیں دکھائی، بس کہتے ہیں میں نے بڑی کھا لی ہے لیکن کھا کے نہیں دکھائی، ہمیں بھی دکھا دیتے، ہم بھی دیکھ لیتے کہ آپ دلہنیا کے ہاتھ کی کھیر جو ہے آپ نے کھائی ہے۔ بہرحال جی وہ سسر جی کو بھی بڑی پسند آئی، انٹی جی کو تو بڑی ہی پسند آئی، انٹی نے فٹافٹ سے بڑا نوٹ نکال کے بہو کے ہاتھ میں رکھا، بھائی دنیا کو دکھانا ہے نا کہ بڑی ہماری بہو ہمیں پیاری ہے، بے شک پیاری ہے، اسی کی وجہ سے تو بھاگ لگے ہیں بقول ان کے بیٹے کے رزق جو ہے وہ عورت کے نصیب کا ہے، اولاد مرد کی نصیب کی ہے، تو اللہ جلدی گود بھی ہری کرے تاکہ رجب صاحب آپ کے بھی نصیب ہمیں نظر آئیں، ٹھیک ہے، کیونکہ بھئی آپ نے خود بات کی ہے، ہم نے تو کی نہیں ہے۔ اب کسی نے مجھے یہ کہا کہ بھئی اس کی بہن کی اولاد نہیں ہے، وہ اس لیے کہتا ہے کہ اولاد جو ہے نا وہ مرد کی نصیب کی ہوتی ہے تاکہ اس کی بہن کا گھر نہ خراب ہو، تو ویسے یہ بڑی عجیب بات ہے کہ بھئی رجب صاحب صرف اپنی بہن کا گھر بچانے کے لیے
اتنے سارے مردوں کی دل آزاری کرتے ہیں اور وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ اولاد مرد کے نصیب کی ہوتی ہے، جبکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ چلیے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔